नाजरीन, इस वीडियो में आप तफसील से जानेंगे कि नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में क्यों जलाना चाहता था और अल्लाह के फरिश्ते ने किस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलने से बचाया और अल्लाह ने नमरूद और उसके धर्म को कैसे नस्तो नाबूद किया। नाजरीन, आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर सपोर्ट करें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम आजर था। उस ज़माने में नमरूद नाम का काफिर हुकूमत करता था। वह अपनी जनता के साथ इंसाफ करता था। एक ज़माने के बाद वह शैतान के फंदे में आ गया। गंदे विचार उसके मन में बैठ गए। हुकूमत करते करते वह खुद को खुदा मानने लगा। अपने बुत बनाकर इबादत खानों में रखवा दिए। जनता को ऑर्डर दे दिया कि वह उसके आगे अपना माथा टेके। एक दिन नजूमियों ने सितारे पर नज़र करके नमरूद से यह अर्ज़ किया कि इस साल इस शहर में एक ऐसा लड़का पैदा होगा जो तेरे देश और धर्म को तबाह करके रख देगा। नमरूद ने बेचैन होकर हुक्म दिया कि जितने भी लड़के इस देश में पैदा हो उन्हें कत्ल कर दिया जाए। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मां को हमल हुआ तो वह सबके जान जाने के डर से घर से बाहर निकल खड़ी हुई। जब वह जंगल में एक सूखी नहर पहुंची तो एक लड़के ने जन्म लिया। लड़का बहुत खूबसूरत था। माँ की ममता जागी और वह उसे सीने से लगाए इधर उधर जाने लगी। नहर के पास एक खोह था। लोगों की पहुंच वहां तक नहीं हो सकती थी। लड़के को एक कपड़े में लपेटा और रोती हुई आंखों के साथ उसे छोड़ वह घर की तरफ चल पड़ी। अपने इस लड़के को देखने के लिए वह खोह में आती और उनको जिंदा देखती तो आंखें डबडबा पड़ती। वह देखती कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक अंगूठे से दूध और एक से शहद पीते हैं और असली हिफाजत करने वाले अल्लाह की पनाह में बराबर जी रहे हैं। ऐसी अजीब हालत को देख वह दांतों तले उंगली दबा लेती, फिर बच्चे को गले लगाती, दूध पिलाती और रोती हुई घर को वापस आ जाती। इस तरह जब फुर्सत पाती तो उनको दूध पिलाकर वापस लौट आती। जब कभी उनके पहुंचने में देर हो जाती तो हज़रत इब्राहीम अपने अंगूठे ही चूस कर अपना पेट भर लेते। सच तो यह है कि माँ का दूध पिलाना तो सिर्फ एक बहाना था, वरना जिसने पैदा किया था वही उन्हें अपनी निगरानी में खिला पिला रहा था। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि हज़रत इब्राहीम एक दिन में इतना बढ़ते थे कि दूसरे लड़के उतना ही एक हफ्ता में बढ़ पाते हैं, और वह एक हफ्ते में इतना बढ़ जाते हैं कि दूसरे लड़के उतना ही एक महीना में बढ़ पाते, और एक महीना में वह इतना बढ़ जाते कि दूसरे लड़के एक साल में बढ़ पाते। इस तरह दूध पीने की मुद्दत भी गुजर गई। हज़रत इब्राहीम में कुछ सूझबूझ पैदा हुई। एक दिन रात में उनकी माँ उन्हें देखने आई। हज़रत इब्राहीम ने अपनी माँ से पूछा, इस अंधेरे घर के सिवा और भी कोई दुनिया है क्या? माँ ने जवाब दिया और बताया, दुश्मनों के डर से तुम्हें यहाँ छिपा दिया है। यहाँ पर तुम्हें रखने का मकसद इसके अलावा और कुछ नहीं कि तुम्हारी जान बची रहे और तुम्हें अपनी निगरानी में पाला पोसा जा सके। वैसे अल्लाह की बनाई दुनिया बहुत लंबी चौड़ी है। हज़रत इब्राहीम ने फरमाया, अब तो मुझे इस खोह में आराम नहीं महसूस होता, न मैं अपने रहने लायक इस जगह को पाता हूँ। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खोह से बाहर निकल आए, आसमान पर चमकते सितारे को देखे और बोले, यही मेरा रब है। लेकिन जब वह डूब गया तो फरमाया, मैं डूबने वाले को अपना रब नहीं मानता। फिर जब चमकते चांद पर नज़र पड़ी और उसकी चांदनी में उन्हें मज़ा आया तो फरमाया, यही मेरा रब है और इसी से मैं लौ लगाऊंगा। लेकिन जब वह भी डूब गया तो उसके रब होने का यकीन भी ख़त्म हो गया। जब सुबह हुई और सूरज की किरणें फैल गईं तब बोले, यही मेरा खुदा है, यही सबसे बड़ा है, यह तो इसकी रोशनी और गर्मी से भी जाहिर है। लेकिन जब सूरज भी डूबने को हुआ तो हज़रत इब्राहीम फिर सोच में पड़ गए। बोले, अलावा उस खुदा के जो बेमिसाल और बेजवाल है, मैं किसी पर यकीन नहीं करता। फिर हज़रत इब्राहीम को उनकी माँ घर लाई और तमाम बातें उनके बाप को सुनाई। आजर अपने बेटे को देखकर बहुत खुश हुआ करता। उसे इसकी भी खुशी थी कि उसका बेटा बचा हुआ है। जब हज़रत इब्राहीम ने बूतों को बुरा कहना शुरू किया और उनके पूजने वालों पर लानत भेजनी शुरू की तो नमरूद ने हज़रत इब्राहीम को बुलाया। हज़रत इब्राहीम निडर होकर गए और कायदे के मुताबिक नमरूद को सजदा नहीं किया। नमरूद ने बहुत गुस्से से कहा, तूने मुझको सजदा क्यों नहीं किया? हज़रत इब्राहीम ने कहा, मैं परवरदिगार के सिवा किसी और को सजदा नहीं करता। नमरूद ने कहा, तेरा परवरदिगार कौन है और क्या करता है? हज़रत इब्राहीम ने जवाब दिया, वह सबको पैदा करने वाला है,
وہی مارتا ہے وہی جلاتا ہے۔ نمرود نے کہا میں بھی مار اور جلا سکتا ہوں، اس لیے ان سب کا پروردگار میں ہوں۔ پھر اس نے 2 ایسے قیدیوں کو بلایا جنہیں سزا میں قتل کرنا تھا۔ ان میں سے ایک قیدی کو اس نے مروا دیا اور ایک کو آزاد کر دیا۔ پھر اس نے کہا ہم نے بھی ایک کو جلایا اور ایک کو مارا، ہم ہے پروردگار اور یہی ہے کام ہمارا۔ حضرت ابراہیم نے کہا میرا پروردگار سورج کو پورب سے نکالتا ہے، اگر تو سچا ہے تو پشچم کی طرف سے نکال۔ نمرود اور اس کے ساتھی اس جواب سے چپ اور حیران رہ گئے۔ بہت سے لوگ اس معاملے کو دیکھ کر مسلمان ہوئے۔ ایک دن حضرت ابراہیم نے آجر سے پوچھا اے باپ، یہ کیسی مورتیں ہیں جن کی تم پوجا کرتے ہو اور رات دن جن کے آگے تم سجدے کرتے ہو؟ آجر نے کہا یہ ہمارے خدا ہے۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا کیا تم ان کی پوجا کرتے ہو جن کے نہ کان ہیں نہ آنکھیں اور جو نہ تم کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں نہ نقصان؟ آجر نے لاجواب ہو کر کہا اگر تم ہمارے خداؤں کو نہیں مانے گا تو سزا پائے گا اور تجھ پر پتھر برسائے جائیں گے۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم نے یہ پکا ارادہ کر لیا کہ وہ لوگوں کو بتا دیں گے کہ بتوں کو لوگوں کے اچھے برے کی خبر نہیں اور ان کے پوجنے میں کسی کو کچھ فائدہ نہیں۔ نمرود کی قوم کی عادت تھی کہ جب عید کا دن آتا تو ہر آدمی اچھا لباس پہنتا تھا اور عمدہ عمدہ کھانے پکا کر بتوں کے سامنے رکھ کر عیدگاہ جاتے تھے اور ادھر سے پھر کر اس کھانے کو اگلے سال تک کے لیے زیادہ روزی ہونے کا سبب جانتے تھے۔ جب عید کا دن آیا تو سب نے حضرت ابراہیم کو ساتھ چلنے کو کہا۔ حضرت ابراہیم نے ستاروں کی طرف دیکھ کر کہا میں بیمار ہوں اس لیے تمہارے ساتھ نہیں چل سکتا، اور دل میں کہا تمہارے بتوں سے فریب کروں گا اور ان کی بے عزتی کروں گا۔ جب سب لوگ تہخانہ خالی کر کے عیدگاہ پہنچے، حضرت ابراہیم بھی ایک پہنچے اور بتوں سے مذاق میں کہا ایسا اچھا کھانا تم نے کیوں نہیں کھایا؟ وہ بت بھلا کیا بولتے اور کیا جواب دیتے؟ پھر تو خدا کے دوست ابراہیم نے کلہاڑی لے کر سب کے سر اڑا دیے، کسی کے ہاتھ کاٹے کسی کا کان، مگر بڑے بت کو بچا کر کلہاڑی اسی کے گلے میں ڈال دی اور بت خانے کا دروازہ بند کر کے بہت جلد وہاں سے نکل گئے۔ لوگ جب عیدگاہ سے لوٹ کر تہخانے میں داخل ہوئے اور سبھی چھوٹے بڑے پرانے دستور کے مطابق وہاں پہنچے تو دیکھتے کیا ہے کہ نہ کسی کا ہاتھ ہے نہ کسی کا کان، بڑی ذلت کی حالت میں پڑے ہیں، بالکل مردہ۔ اس کے منہ سے نکلا کس ظالم کا یہ سب کیا دھرا ہے اور کس نے ہمارے معبودوں کے سر توڑ کر ہمیں دلی تکلیف پہنچائی ہے؟ حضرت ابراہیم ہمیشہ بتوں اور بت پرستوں پر چوٹ کیا کرتے تھے اور ان کے شرک اور بے ایمانی کو برا کہا کرتے تھے۔ سب کو یقین ہو گیا کہ یہ سب حضرت ابراہیم نے ہی کیا ہے۔ سب کو غصہ آیا اور وہ ان کا قتل کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ پوری قوم ایک راہ ہو کر نمرود کے پاس پہنچی اور فریاد کی کہ ابراہیم نے تہخانے کی حرمت کو برباد کر دیا۔ نمرود نے حضرت ابراہیم کو بلانے کے لیے آدمی بھیجا اور بہت غضب اور غصے سے اپنے پاس بلوایا۔ نمرود اور پوری قوم نے کہا اے ابراہیم، معبودوں کے ساتھ یہ برتاؤ کس نے کیا ہے؟ حضرت ابراہیم نے کہا بڑے بت نے، وہ تم سے چھپا نہیں پائے گا، وہی تو تمہارا بڑا معبود ہے، کیا اتنا بھی پتہ نہ دے گا؟ مشرک اس بات کو سن کر لاجواب ہو گئے اور انہیں بڑی شرمندگی ہوئی۔ ابراہیم نے کہا تم تو جانتے ہو کہ یہ بت ہرگز نہیں بولتے ہیں، یہ اچھا اور برا اپنے منہ سے کچھ نہیں کہتے۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا ایسے بتوں کی پوجا سے کیا ملتا ہے؟ جو ان بے زبانوں کو پوجے وہ تو بڑا ہی جاہل ہے۔ اس سے بہت سے لوگ مسلمان ہوئے اور بہت سے لوگ ایمان لائے۔ نمرود نے جب یہ معاملہ دیکھا تو حکم دیا کہ ابراہیم کو قید کیا جائے۔ کافروں نے کہا کہ ابراہیم کو آگ میں جلاؤ، اسی طرح سے ہمارا غصہ ٹھنڈا ہو سکتا ہے۔ کوہ کے دامن میں 160 گز کا مکان بنایا، ملک کی لکڑیوں کو جمع کر کے اس میں آگ لگائی۔ آگ کے شعلے اتنے بلند ہوئے کہ اوپر سے پرندے بھی اڑنے کی ہمت نہ کر سکتے تھے، نہ کوئی آدمی اس کے نزدیک جا سکتا تھا کہ حضرت ابراہیم کو آگ میں لے جا کر ڈالے۔ پھر سب کافر حیران ہوئے اور ان کو آگ میں ڈالنے کی تدبیر سوچنے لگے۔ شیطان نے سجھایا کہ ایک فلاخن بناؤ اور 2-3 کھمبے کھڑے کرو، جھولے کی طرح جھلا کر ابراہیم کو آگ میں ڈال دو اور اس طرح اپنے ارمان پورے کرو۔ جب حضرت ابراہیم کو توق اور زنجیر میں باندھ کر فلاخن پر بٹھایا گیا تو آسمان اور زمین کے فرشتے نے رو رو کر فریاد کی کہ خداوند تیرے خلیل کے ساتھ یہ کیسا معاملہ ہو رہا ہے؟
ہم اس ظلم کو دیکھ کر بہت رنجیدہ ہے، ہمیں اجازت ہو تو انہیں ہم ابھی چھڑا لیں اور اس طرح تیرا دوست دشمنوں سے بچ جائے۔ حکم ہوا کہ اگر ابراہیم تم سے مدد چاہے تو بہت بہتر ہے، تم جا کر اس کا ساتھ دو۔ دو فرشتے جو ہوا اور پانی پر مقرر تھے حضرت ابراہیم کے پاس آئے اور کہا کہ اگر آپ حکم دیں تو ہوا اور پانی اس آگ کو پل بھر میں بجھا دے، لیکن حضرت ابراہیم نے اسے قبول نہیں کیا۔ ان کی حالت دیکھ کر فرشتے بہت رنجیدہ ہوئے۔ جب حضرت ابراہیم فلاخن سے باہر ہوئے، جبریل امین فوراً فضا سے حاضر ہوئے اور کہا تمہیں ان شعلوں سے بچا لوں گا۔ حضرت ابراہیم نے کہا مجھے تم سے کچھ کام نہیں، جو خدا کی مرضی ہے وہ پوری ہو کر رہے گی۔ جبریل نے کہا پھر خدا سے ہی سوال کرو اور اپنی مصیبت اس سے بیان کرو۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا کہ وہ خدا جانتا ہے میرے کہنے سے کیا ہی حاصل۔ اس طرح جب خدا بے نیاز نے دیکھا کہ ابراہیم توکل راہ میں قائم ہے تو فرمایا اے آگ تو ابراہیم کے لیے ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی بن جا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ کلام الہی میں لفظ سلام نہ ہوتا تو مارے ٹھنڈک کے ابراہیم کو چین نہ ملتا۔ فرشتے نے حضرت ابراہیم کا بازو پکڑ کر نہایت آرام سے زمین پر بٹھایا ہی تھا کہ اسی وقت بہشت کے رضوان نے ٹھاٹدار کپڑے لا کر پہنائے اور ان کے آس پاس 20-20 گز تک پھول سبزے کلیوں اور خوشبودار پھولوں سے عجیب باغ بنا دیا۔ ایک میٹھا سوتا بھی وہاں جاری ہو گیا۔ حضرت ابراہیم پر خدا کا بڑا فضل ہوا کہ لذیذ کھانا صبح شام پہنچایا کرے تاکہ میرا پیارا خوشی اور بے فکری کے ساتھ کھائے۔ جب 7 روز اس طرح گزر گئے تو نمرودیوں نے چاہا کہ دیکھے کہ آگ بجھی ہے یا نہیں۔ نمرود بھی ایک اونچے محل پر چڑھ کر ہمیشہ دیکھتا رہتا تھا۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں ابراہیم زندہ نہ رہ جائے۔ جب کبھی وہ اپنے دل کی بات اپنے مصاحبوں کے سامنے کہتا تو پھر ہر ایک کی تسلی کے لیے یہ بھی کہہ دیتا کہ انسان کیا ہے کہ جل کر راکھ نہ ہو جائے، اس آگ میں تو اگر سنگ کھارا بھی ڈال دیا جائے تو وہ بھی پگھل کر بہہ جائے گا۔ ایک دن نمرود نے بہت غور سے اپنے محل سے دیکھا، ابراہیم کے چاروں طرف تو گل و ریحان ہے اور آگ کی لپٹوں کی بجائے باغ دکھائی دیتا ہے اور میٹھے پانی کا سوتا بہہ رہا ہے اور ہر دم وہاں عیش و آرام ہی ہے۔ تو وہ بہت حیران اور پریشان ہوا، بولا اے ابراہیم تم ایسی تیز آگ سے کس طرح بچ سکا اور یہ باغ اور نعمت کس نے پیدا کیے؟ حضرت ابراہیم نے فرمایا خدا کی قدرت کا یہ تو بے مثال چھوٹا سا کرشمہ ہے، اس کا فضل اور عنایت ہو تو ایسا کام ناممکن نہیں۔ نمرود بولا جس کی قدرت کی یہ ادنا نشانی ہے وہ سچ میں بڑا پروردگار ہے۔ حضرت ابراہیم راکھ کے پہاڑوں سے نکل کر باہر تشریف لائے اور نئے سرے سے نمرود کو نصیحت کرنے لگے۔ نمرود نے تھوڑے دن کی مہلت مانگی اور معاملے پر سوچنے کا وعدہ کیا۔ اس نے حمان سے جو اس کا وزیر تھا صلاح لی اور ایمان لانے کا ارادہ ظاہر کیا۔ اس ملعون حمان نے کہا اتنے زمانے تک تو آپ نے خدائی کی، اب بندگی اختیار کریں گے اور دنیا بھر میں اپنے کو رسوا کریں گے۔ جب حضرت ابراہیم نے مہلت گزر جانے کے بعد ایمان لانے کی مانگ کی تو نمرود نے نہایت چاپلوسی اور نرمی سے کہا ایمان لانا تو میرے لیے بہت مشکل ہے، مگر ہاں تیرے پروردگار کے لیے ایک بڑی قربانی دینے کے لیے میں تیار ہوں۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا بغیر ایمان کے کوئی قربانی خدا کے دربار میں قبول نہیں ہوتی۔ نمرود نے 4000 گائیں، بہت سی بکریوں اور اونٹوں کو ایک بڑے میدان میں قربان کیا، لیکن حمان کی شیطانی کی وجہ سے اس کا ٹھکانہ دوزخ ہی ہوا۔ حضرت ابراہیم نے نمرود سے کہا کہ تو برے کام چھوڑ دے اور پشیمان ہو کر خدا کے آگے آ جا۔ خدائے تعالیٰ نے تجھے 400 سال سے بادشاہت دے رکھی ہے اور اسی طرح اس نے مجھے ایسے کرامات دیے جو دین حق پر گواہ ہے، اور تو ہے کہ اب تک اپنے کفر سے باز نہیں آیا اور اپنی نادانی اور ہٹ دھرمی سے خدائی کا دعویٰ کیے چلا جا رہا ہے۔ جان لے یہ خدا کا لشکر اتنا زیادہ ہے کہ اندازہ نہیں کر سکتے، تجھے تو غارت کرنے کے لیے ایک ادنا لشکر کافی ہے۔ نمرود نے کہا میں نہیں سمجھتا کہ زمین پر میرے سوا کوئی دوسرا بادشاہ ہے اور میری برگاہ کے سوا کوئی دوسری برگاہ ہے۔ اگر آسمانی بادشاہ کی فوج ہے تو اس سے کہو کہ وہ مجھ پر بھیجے اور پھر میری لڑائی اور طاقت کا تماشا دیکھے۔ حضرت جبریل نازل ہوئے اور کہا کہ نمرود سے کہو کہ ہماری فوج آ پہنچی، تو تیار ہو جا اور اپنی فوج لے کر میدان میں جنگ کر۔ 3 روز کی مہلت میں نمرود کی فوج بلا لی گئی۔ ایک میدان میں سب جمع ہوئے۔
चौथे रोज़ नमरूद की फ़ौज के मुकाबले में तन्हा हज़रत इब्राहिम सामने आए। उन्हें अकेला देखकर लोगों ने कहा, इब्राहिम, वह फ़ौज आसमानी कहाँ है? अब तुझ पर आफत आने में कुछ भी देर नहीं। अभी बातचीत हो ही रही थी कि एकाएक मच्छरों की फ़ौज ज़ाहिर हुई, जिसकी वजह से सूरज की रोशनी छिप सी गई। नमरूद घबरा गया, लश्कर पर भी हैरत तारी हो गई। नमरूद ने हुक्म दिया, नक्कार बजाकर मच्छरों को भगा दे। जब मच्छरों की आवाज़ कानों में आई, लोगों के होश गुम हो गए। तमाम फौज घबरा गई। एक गूंज थी, एक शोर था जो उभरा आ रहा था। छोटा या बड़ा, हर एक हैबते इलाही से डर गया। एक एक आदमी पर लाखों मच्छर पील पड़े। मच्छर क्या थे? एक काली बला थी जो सर से पांव तक चिमट रही थी। लोगों के बदन पर गोश्त और खून तक नहीं छोड़ रही थी। हजारों आदमी और जानवर तबाह हुए। नमरूद ने महल में भागकर औरतों में जा छिपा। इतने में एक लंगड़ा मच्छर आया, जिसे नमरूद ने अपनी औरतों को दिखाया भी। मच्छर तेजी से नाक की राह से नमरूद के दिमाग तक जा पहुंचा और अपनी सूंड को उसके भेजे में चुभा दिया। नमरूद का सोना और आराम करना सब रुखसत हो गया। वह दिन रात अपना सर पीटता रहा, जब तक लोग उसके सर को कूटते कुछ दर्द में कमी महसूस होती और बगैर कूटे चैन न मिलता। जो भी उसकी मजलिस में आता तो ज़मीन बोसी के बदले उसके सर पर धौल लगाता। इस तरह नमरूद को खुदा के गज़ब ने जकड़ लिया। 40 दिन बाद वह इसी दर्द की वजह से हलाक हुआ। इसके बाद हज़रत इब्राहिम ने खुदा के हुक्म से मुल्क शाम की तरफ हिजरत की। लोगों की नाफरमानी की वजह से उन्हें यह हिजरत करनी पड़ी। मिस्र में उन्हें हज़रत सारा को अपने साथ लिया। लोगों ने मिस्र के हाकिम को खबर दी कि हज़रत सारा बहुत ही हसीन व जमील है और अपने हुस्न व जमाल में बेमिसाल है। मिस्र के बादशाह ने हज़रत इब्राहिम से पूछा कि मैं इस औरत को हासिल करना चाहता हूँ, तेरा इस औरत से क्या रिश्ता है? हज़रत इब्राहिम ने सोचा कि अगर मैं कहता हूँ कि यह मेरी बीवी है तो वह मुझे मारना चाहेगा। इसलिए हज़रत इब्राहिम ने फरमाया, यह मेरी बहन है दीन के रिश्ते से। इस तरह उनकी जान बची। जब उस मर्दूद ने हज़रत सारा को अपने सामने बुलाया तो उन्हें देखते ही उसके होश गुम हो गए। उस बेअदब ने उनकी तरफ हाथ बढ़ाना चाहा तो हज़रत सारा की दुआ से उसके दोनों हाथ शल हो गए और दर्द की वजह से उसका सारा जिस्म बेकल हो गया। उसने कहा, ए औरत, मुझ पर तुम यह क्या जादू कर दिया? हज़रत सारा ने फरमाया, तेरी बदनीयती की वजह से खुदा ने तुझे सज़ा दी है। उस मलऊन ने कहा, अगर मैं तेरी दुआ से तंदुरुस्त हो गया तो हरगिज़ तुझ पर बदनीयती से हाथ न डालूंगा। हज़रत सारा ने खुदा की बरगाह में दुआ की। खुदा ने उसको अच्छा कर दिया, लेकिन उसकी नीयत फिर ख़राब हो गई। खुदा ने उसके दोनों हाथ अपाहिज कर दिए। वह बड़ी मिन्नत से गिड़गिड़ाने लगा। हज़रत सारा की दुआ से उसकी तकलीफ़ दूर हुई। आखिर में सच्चे दिल से वह बुराई से बाज आ गया और हाजरा नामी खातून को नज़ किया। यही हज़रत हाजरा है जिनसे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए। वहाँ से हज़रत इब्राहिम ने मुल्क शाम का इरादा किया और फ़िलिस्तीन में दमिश्क के इलाके में क़याम फरमाया।